بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اچھی، بہت ہی خوبصورت، سٹائلش عید کلیکشن کے لیے آئی ہوں، کیونکہ عید آنے والی ہے۔ آپ نے اپنے لیے بہت ہی اچھے ڈفرینٹ طرح کے ڈریس لینے ہیں یا بنوانے ہیں، بہت ہی خوبصورت یہ ڈیزائن میں آپ کے لیے آئیڈیاز لے کے آئی ہوں۔ اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ میری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، فرینڈ کے ساتھ، فیملی فرینڈ کے ساتھ، کزنوں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ وہ بھی اس طرح کے ڈیزائن دیکھیں اور بنا سکیں اور لے سکیں۔ اگر اپنی عید اچھی بنانا چاہتے ہیں تو اس طرح کے ڈیزائن لیں، بنائیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے، سٹائلش ڈیزائن ہے، ہر کلر میں خوبصورت کمبینیشن کیا گیا ہے، بہت ہی اچھا ڈیزائن میں بنائے گئے ہیں، کلر بھی کمبینیشن بہت ہی اچھا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک میری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں اور ابھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس طرح کے ڈیزائن دیکھ سکیں۔ میری ویڈیو میں کون سا ڈیزائن اچھا لگتا ہے، اگر میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کریں اور میری ویڈیو اس طرح کی اور بھی ویڈیو میرے چینل پہ اس کا وزٹ ضرور کیا کریں تاکہ، اور کمنٹس کر کے ضرور بتایا کریں کہ کون سا ڈیزائن آپ کو اچھا لگا، کہ آگے میں کون سی ویڈیو لے کے آئوں۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے اوکے، اللہ حافظ۔